بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله. أحكام شرعي بيان بينجي تخدمتني. دري موضوع أحكام بو خمسن. خمس اسلامی احکام کے نشریانہ لئی نہ زیادہ تاکید سنفید پی اسلامی نظام حکومتی فری لئی نہ مہم چیشین اسلام انسانی ہر طرفی نیاز حاجت طفل اسلامی توجہیت اسلام دین جامعین بشری چی قسم احتیاج یود نارے چی فردی احتیاج چی اجتماعی احتیاج ہر نیاز ہر احتیاج طرف لا اسلامی سی توجہ من ست حکومت اسلامی گا حکومت چک یا گا شخص چی گا معاشرے چی جامع چی اصل چیز چی کہ دیوی کھدے جامعی قوام پیوت کدے جامعی چلائے گوت حکومتی بنیاد پیوت پی چیز کن چیز چی اقتصاد پوین گا اگر حکومت چی یل چی اقتصاد پو ٹھیکیوت نارے الائن کن سا صحیح گوت ترس گوت اسلامی سی یا اقتصادی پہلو مد نظر جخ سے حکومت اسلامی لا بیت المال لی بیت المال معین بست کی حکومت چلائے بیالا اور دی بیت المال یہ ذرائع سورسز مختلف یت ورنہ زکاة دین ذرائع چک پو بیت المال انو عمدن و مید پی خومس ان انفال ان مالیات ان جزیعہ ان خراج ان دی گامہ ذریعہ ان بیت المال انو درامت پینے جمع وائد پی وسیلہ ہیں خمس اسلامی قوانین کنین قانون چکن دیوی ذریعہ کا ہم جامع اسلامی لتقویت حاصل گئت ہم جامعین و معاشرین ید پی غریب افراد کنی سرپرستی بیت اور جامعین و مختلف ضرورات چیز کن کی مدارس کنی جو چھسلر گس پیٹ پی چیز کنی یا خمس ذریقہ یونی ذریقہ دونی تقویت حاصل بے دونی بنیاد میں تاسیس منت آئے شریفو کسل بیونت وعلمو انما غنیمتو من شے کتان لہ تخفق آسو نامی ساگر کتان لگا چیش چینو غنیمت چی تھوب نارے عرض بک غنیمت چی لذر درے فَإِنَّا لِلَّهِ خُمُسَهُ دے تو پیت پی چیز پینا خدای فری خمس ایک بٹ پانچ حصہ ہے خدای فری ولی رسولی پیامبر فری حصہ ید ولی دن قربہ پیامبر اشتدار کنی فری
واليتامى يتيم كلنا والمساكين وابن السبيل دون لا دي حسيت ان شاء الله عرض بر مستحقين خمس سوينزر دينو دي کا تفصيلي بحث بك آية شرف خمسي وجوب فري مشتهدين كني فقاس في بيان بل كي يا آية ذري کا كي خمسي وجوب بار ثابت بل دينو کا سل بموت وعلم انما غنمتم من شيء نام اس کتان لا گات شیش چینو غنیمت چتب نره غنیمت غنیمتم لغت اینو درامل لذرت فائدہ گا طرق فائدو لا غنیمت ذرت جن اگر کتان لا گا طرقی کا غنیمت چتب نره دی غنیمت بکا خمس واجب اهل سنت خمس بارینو اهل سنن شیعہ گاما وجوب قائل یوت غنائم جنگینو اگر جنگینو غنیمت چی تھوب نارے ہم اهل سنت ضرورت ہم شیعون نزدیک کی دے غنیمت پہ کھا غنائم جنگی کھا خمس من میں واجب پہن دے انو اختلاف کامت اور بعض روایت اهل سنت دو یوت کی تلاوہ نقرہ اخصر نخمل حصہ زکا خمس واجب پہن کی روایت معتبر روایت ہے کہ دون انتس کے پیامبر فی اپوسی کا اصل بھی ہوند کی طلانا نقرا سر نخمول اکسا خمس واجب ہیں ون اہل سنتی نزدیک غنائم جنگی کا شیعہ سنی گاما اتفاق ہے دے علاوہ بعض موردین اہل سنت خمس قائل ہوت اما شیعونی نزدیک مورد دنیا ہوت کہ دونی کا خمس واجب ہیں ون خمس اسلامی حکومتی تاسیس فری حکومتی تقویت فری بہترین وسیلے چکن اور ایمونی کسل سید کی دیو نئی حق اندر ہے کہ امام باقر فاقفی کسل سید کی گا خمس مفیم پی چیز پینو جب تک نئی حق پو منمت پا دو سو میں تسولہ حق مت ون ایمونی حق چکن سہم امام یود دی خدای حق یود کی دی حق پو ادا بیائی سمیت پا انسان لا ادھے مال پینو تصرف بیائی پی اجازت میت خمس چیز سامخ واجب یود تمام مشتہدین کنی اتفاق نظر یود چیز دنی کا خمس واجب پینو انت الہی اوسع فضلا واعظم حلما من ان تقايسني بفعلي وخطيئاتي فالعفو العفو العفو سيدي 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 خمس يعني ایک بٹا پانچ ہے سمانا پا خمس ایک بٹا پانچ بیس فیصد چیز بدنیا دے چیز بدن پہ کھا بیس فیصد حصو پھیوں سے ایمالنا مشتہدین لتھن چک پہ پہ واجبین گمگر اسی چیز پہ منفعتین انسان لا گا منفعت چی ہے تجارت چی ذریک ہے نفع حاصل کی درامت چی دوتو انسانی وسیلے دوتو گا وسیلی کا درامت چی ہونک مثلا نوکری ہو درامت چی ہونک تجارت ہو درامت چی ہونک یا فیق روزہ سکینی روزہ فیق یا اجاری فیق کیوں سے روزہ کیوں سے دے ذریعے کہ انسان درامت چیئے نہ رہے دونی سے شرائط تحت خمس واجب پین گمگر اس سے کھا انسانی منفعت کھا درامت کھا چک نیسر اسی معدنیات کھا گا قسمی معدن چی دک دک چک سر دک دک خمول دک شک یا تیل کوئلہ فیروزہ یاقود نمک ہر قسمی گا قسمی معدن چیئنہ دونی کا شرائط تحت خمس واجب ہیں سمر اسی چیز پر خمس واجب ہیں پی خزینین خزانہ خزانہ دے چیز پر لذرت کی سی اوتو یا ملسید چیلا چیز چیز بس سی جکتو میچگلا دے چیز پر دے خزینو تھپ تک سی اوتو نا یا ملسینا اور قابل اعتماد چیز چی دک پا معاشرے نو قیمتیت پر چیز چی یود نارے دے خزینے کا دے گنج پہ کا خمس واجب ہیں دے بال خمس پہ جیرے سی چیز پہ انسانی
چھی نا انسان لا چیز چی جواہر چی موتک چیز ہم نارے دیکھا واجب بھی نہیں. غیر اسی کا غنائم جنگی جنگ انو انسان لا غنیمت چی تویت امام معصوم سلام اللہ علیہ اجازت کا انسان جان بے جان بے سے دشمنی کھن مال غنیمت تویت دے مال غنیمت پہ کا خومس واجب بھی. ترو ویسی کا مال حلال نہ حرام مخلوط سو فی باللہ دیوی کا خمس واجب پی دی مختلف صورت جو انشاءاللہ عرض پک. اب دونے سے کا خمس واجب پی پی چیز پو نام ایسا کافیر زمین سے مسلمان چی ہینا زمین چی لنکو دی کافیر زمین کا واجب پی. کافیر زمین دی شاس پر نظرت کہ دولت اسلامی حکومتی نیت ہو اور اسلامی حکومتی قوانین قواعد تحدرے نیت دونی رعایت بین نیت اسلام بھی تان سے پکھوئے کہ ٹیکس کن کھو منی نیت یدنا اگر دیوی جانی مال حفظ بیات پر اسلامی کا واجب بین اور دے کافر زمین کا اگر مسلمان زمین چیہ لہنا رہے دے کا خمس واجب بین. دو مرحلہ چیز بدون سن کی دی چیز بدون پکھا خمس واجب بین اما شرائط مختلف یت گمگر اسی چیز پو کہ دیکھ خمس واجب پین منفعت اسلامی درامت نام اس گا سو چگلا گا تجارت چینو کاروبار چینو ملازمت بسے تنخواہ چینو سے دیوینو اگر سال بر خرچے بسے حلق نارے دی چیز پی کھا حلق فی چیز پی کھا 20% دو امام مشتہدین لتھن چک پیت پا واجب ہیں کہ سنگیز کو سہم سادہ اور سہم امام وسط خمس 20% دہلافی چیز پہ کھا واجب ہیں. سوال دیوگت کی سالی مراد پوچھن آیا سال اسلامی سال ہجری حساب گوئینا یا ایسوی شمسی حساب گوئینا چک نیسی سوال پو مخارج جس انسانی اگر سسے سالی اخراجات تکنے بچت سونا دے مخارج کن چی مخارج جنو شامل گود نیس ابتدائی سال گارن شروع گود چو سے خمسی محاسبہ بیا ابتدا پو گارن شروع اسلامی اس انسان لا کاروبار تجارت انسانی بسنا تشویق بسید اسلامی سیس اسلامی احادیثی ہوت کی کسب الحلال اہلون عبادت ذرے یا اسلامی سی گاس بیکار دکھ سے نہ مزمت بسیت اسلامی تشویق بسیت تحریک بسیت انسان روزگار فری کی ذرت اگر روزگاری نو پورا نہ گاسو چک روزگار سلسلیت نہ رہے بہترین عبادتی ہیں چاہے ارداب جوگن دک یا دفتری کرسی کے دک سسے اہل ویال فری کسب حلال سوچی بینیان نر بہترین عبادت اور اسلام اس احترام قائل ہوت کہ اگر کسی کسب بے سو کیوں ست نارے سسے انگین فی حسب خرچہ سون اسلامی دے کسب کے اصلاً ٹیکس چی خموش چی جعفمت اللہ صورت چی نیوت نام اس اگر کھوئے دے درامت پو نوکری بسو کیوں فو تجارت بسو کیوں فو یا مختلف ذرائع کا اون فید پین آبدن پو کری سال بری فرفرانا کری خرچو عادی خرچو نہ اسراف میں نہ تشریف میں عادی خرچہ بس اگر حلق نارے دی صورت پین اسلامی سیز خمس واجب یقصد اگر حلق مد نارے اسلامی ٹیکس مد حلق فی صورت پین گا چیز کن اس انسانی مخارج حساب گئے یعنی سال بلی اخراجات خرچوں چی حساب گود اخراجات انسانی ذات ہموں گود گنچس تھینچس کنوں گود انسانی نام نام پو نار گس پی سامان کن ضرورت پی چیز کن انسانی مخارج اخراجات سالی انہوں گود پھو بوئے بخستونی خرچوں انسانی اخراجات انہوں گود زیارہ لگوئے خرچوں انسانی اخراجات انہوں سولہ حدیہ منت انعام منت دون سے انسانی سالی اخراجات انہوں
یا مہمانوں دعوتوں دخرچوں انسانی سالی اخراجات نوت یونسوف انسانی کفارہ واجب پن کفاری پنو یا یوسف مختلف یا مثلا گاڑی گسن نارکھوئے شان پو گاڑی لن میں دے گاڑی پنو دی گاما انسانی سالی اخراجات نوت کوئی مخارج نوت جون لینے اگر چیز چی لغ نارے دے واللہ کا دے لغ فی چیز پہ کھا خمس 20% مین میت پو واجب ہیں سال پو سال ابتدا پو گارنا گوا آیا سال مراد پو سال ہجرین آیا شمسین سال شمسی مرادین اور سال ابتدا پو مختلف اگر کسان ان نارے زراعت یود نارے نامی ساکھوے زراعت پو تھو ونا فیلا تو ترو نصف لا تو اون فینا دے بال فصل کٹائے بس پین شروع گت سال چک تھونے من پو اگر دے سال پین دو مچھم فہلاغ نارے کوئی کا خوم سواجی پین نوکری والے ان نارے ابتدائی تنخواہ پہنے کوئی ابتدائی سالین ابتدائی تنخواہ پہنے شروع گت تا ایک سال گاہ من پو مثلا جنوری نو کوئی تنخواہ لین سن نارے دسمبر آخر تک آئندہ جنوری تک اگر کوئی تنخواہ پہ کھا بچہ چی سو نہ رہے خرچ نہ رہے دس صورت پہ کھا 20% واجب ہے یونی چوک پہ تجارت تاجری نامی سے تجارت چی دکان چی کھو چھول چھول نہ دے دکان پہ بھی چھول فی جاغ لینا کوئی درآمد شروع گئے تا سال چک تھونے من پو اگر دے دنیا دکان پہ درآمد چک فائدے اگر لغ نہ رہے 20% دیمین میں تو واجب پین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اسألك یا رب قلبا سلیما ولسانا صادقا واسألك خیر ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم فإنك تعلم ولا نعلم وأنت عليم